السمكة اللي حصلت على المركز الأول من الطيار ومن الهزاع 105 المغرب عادي عادي بيض الله يوهم120,000 دولار تقريبا. النوبي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دنیا میں ویسے حیرت کے نام پر بہت سے کام ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر انسان حیرت میں گم ہو جاتا ہے. انہی میں سے ایک کام ابھی حالیہ ابوظبی میں بھی پیش آیا ہے کہ ایک مچھلی کی قیمت جو کہ آپ سن کر حیران رہ جائیں گے 125,000 درہم یعنی کہ 125,000 درہم ہے اس مچھلی کی قیمت جو اس وقت آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. یہ دنیا کی سب سے مہنگی مچھلی مانی جا رہی ہے اور آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ یہ مچھلی 125,000 درہم میں فروخت ہو سکتی ہے؟ تو جی ہاں یہ مچھلی 125,000 درہم میں فروخت بھی ہو چکی ہے اور باقاعدہ اس مچھلی کو بولی پر فروخت کیا گیا ہے جس کی آپ بولی بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ بات اب تک سامنے نہیں آئی کہ اس مچھلی کی اتنی قیمت کیوں لگائی جا رہی ہے. اس کے بارے میں جب بھی ہمیں کوئی خبر ملے گی تو ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے.